31 जनवरी 2024 बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के ज़ेर एहतमाम इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में चीफ चौक खारान में एक जलसा मुनक्कद किया गया। इस जलसे में बीएमपी मेंगल के मरकजी सदर सरदार अख्तर जा मेंगल और दिगर मरकजी कायदीन जिलेही अहदेदारान और कारकुनों ने बड़ी तादाद में शिरकत की और इस जलसे में मुकर्रीन ने खिताब की। इमरजी बने आज मुलाकात दो शेष बेहतर मैं उम्मीदवार अकेता या आईनी हिमायत पुरता मां पार्टी संगत आदि ने मगा उम्मती ने मगा जी मौलाना साहब है बेहद मशहूर हूं उन्हें मैं साथ दूंगा बलूचिस्तान के मखलूक का एक बुल के बाशिंदा न समझे पाकिस्तान चे खुशी पाकिस्तान ने अवली दुश्मन कैसे हिंदुस्तान रस्ते को हमें गप्पा का चिक्का जंग हिंदुस्तान को मान भिड़ता 965 971 पदे कारगिल और कश्मीर आज जीता اما ہندوستان نے ایک پائلٹ اشانی سردانہ کراس کا کہ پاکستان تا اجاز کتی بمے ثبوت تھا ہم مدن بروت مرد ابھی نندن چے نام ہے آیا چاہے گورا ہے نا آیا نو کی کچھ گورا دے نا آیا جیو جانے گونا بارڈر سارا کیسے رخصت کرنا وزیر و غزیر گراب بچ گیا آئے رخصت کرنا آئے واسطہ تھے کہ پوچھا میں نوجوانہ کے تو کچھے دور دے میدان امدان امتا اے روڈانی سرا تھے کہ رہے کفنی نیس کی میں گونی ورنہ ہمیں کفنہ کو پوچھ گئے ایک تو مزمی زمین کہ خدا مارا داتا تئی زمین ہے میں زمین ہے ایسا نہیں تھا ہمارا ڈول مردوں سوٹا کہ آئی چم بند پہ بیاں آئی کال سر ہرچی کے دستور پہ گیا 2000 سرشش میں ایک ادھا چینٹر میں تو بھی تو ہم آفتا بندو ہم شاید مجھے بارنا بھی آفتا مدر سے بھی آفتا مدر سے بھی نہیں ہے ہم شاید یونسٹی ڈگری بھی ترستا 2006 مشرف حکومت نواب اکبر خان بھٹی شہید کری ہزاران تعداد تک بلوچ ورنہ کماش شہید کرے گئے مخلوق کے حلق سوچک گیا ذمہ دار گئے ذمہ مشرف نہیں سکتے ہما مردم کے ادا وطارا وزیر داخلہ بشگا آخ وزیر داخلہ مشرف دو ہمرا ہما ہر مردم کی حال وقتا کے حال کابین ہے اس سے دارد تمہیں آبر آبر شریف ہما بتی جا منوکر آتر اس پیپلز پارٹی ہے اسلام آباد یہ جنین آدم ایک ہماش شکر کا رشتہ تھا وہ کئی قاتل ہو غارہ میں جمہر دن گھار نہیں کہا تنگا میں نکھا رہا بہت سے لوگ گیا تنگا میں انتظار کیا آئی ورنہ یا واپس بچ کے سکتی واپس کے یہ ظالبون یہ کماش یہ ورنہ اسلام آزا چھوٹا تھا ہمیشہ پٹگا کہ کیا اس چاہنے چھ سکتا آئین بہنچے سنیتے ہیں اچھے سوشل میڈیا پاکستان ٹی وی ٹیلی ویژن پیش ردارا یہ ہوگا ہر چیز ہے پیش داری مرچی اشت فروری قرآن مخلوق تمہاں مہمان نوازی مردنی وطی دیمے دیمے ایر کنوں کے نام مہمان نہ رہے جو اس نے
ਇਹਦਾ ਚਿੰਤਾ ਹੈ ਸੁਭਾਈ ਅਸੈਂਬਲੀ ਨੂੰ ਉਮੀਦਵਾਰ ਇਲਾਕੇ ਮਰਦੋ ਜੁਮਾ ਸ਼ਰਤੀ ਰਜ਼ਾਨ ਲੇਕਿਨ ਮਹਿਮਾਨ ਚੁਣੇ ਅੱਜ ਆਸ਼ੁਨੀਆ ਬੱਚੋ ਕੇ ਸਨਾ ਗੁਸ਼ ਹਮੇ ਕੋ ਵੋਟ ਕੇ ਸਨਾ ਬਰਸਾਂ ਬਾਜ ਅੱਜ ਆਸ਼ੁਮਾ ਬਰਸਾਂ ਮਨ ਵੋਟੀ ਕੇ ਬਾ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦਾ ਮੈਂ ਗੋਸਤ ਕੇ ਕਾਰ ਕਰਦੀ ਚੁਣੇ ਦੇ ਮੈਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇਲਾਕਾ ਜਾਂ ਕੋ ਗੱਤਰ ਨੂੰ ਤਰ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਸਿਰਫ ਉਜ਼ਾਰ ਮਤੂ ਉਹ ਦਾਤਾ ਉਜ਼ਾਰ ਤਸਲਾ ਚ ਆਈ ਸਰ ਅਸੀਂ ਮੋ ਗੱਤਰ ਨੂੰ ਬਲੋਚ ਜੈ ਬੇਰਾ ਰਾਜ਼ੀ ਖਾਨ ਦਾ ਮਜ਼ਲੂਮ ਜੈ ਵਜ਼ੀਰਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੈ ਮੁਲਕ ਕੇ ਹਰ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਆਈ ਸੈਂ ਆਵਾਰਾ ਕੇ ਗੱਤਰ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਅਸੈਂਬਲੀ کس اے گرانا کا کہ بلوچستان نیشنل پارٹی میں اختر بینگل کے سے اور دا خاموش تماشائی ہوئی سوری آج یہ آشما شما کا بلوچستان نارے بلوچستان نارے چیف نجم الدین نوشروانی سی آئی ڈی نیوز آران